خاتون جنت رسول اللہ کے گوشے جگر میری پاک بی بی مخدومہ سلام اللہ علیہا آئی شام میں اور آ کر کہا شیخ آبادی تو نے انصاف نہیں کیا, تو نے میرے بیٹے اس شہادت بڑی جلدی میں پڑھ دی, تو نے یہ پڑھا کہ جب کسی ظالم نے میرے مولا غازی کے پیشانی پہ گھت مارا اور مشکی سے تکبیر مارا, بازو کالے قلم ہو چکے تھے تو غازی گھوڑے سے زمین پر آیا, بڑے لوگ روئے مگر تو نے انصاف نہیں کیا, کبھی بھی کیا میں نے غلط پڑھا کیا غلط نہیں پڑھا, تو نے یہ نہیں بتایا ہمارے داروں کو, تو نے یہ نہیں بتایا ہمارے کہ جب کسی جگہ سے زمین پر گرتا ہے اور وہ جب زمین پر آئے تو ہاتھ سر کس کا لیتا ہے, کبھی بھی وہ ہاتھوں کا اثر لیتا ہے, کہ میں نے غازی کے بازو تو پہلے شہید ہو چکے تھے, میرا غازی جب گھوڑے سے زمین پر آئے اللہ دارو میرے مولا غازی جب زمین پر آئے نا ایک مرتبہ میرے مولا غازی نے آواز دی یا مولائی علیک السلام, اے مولا آپ پر میرا سلام ہو, یہ ایسا سلام تھا کہ میرے مولا حسین خیمے میں سمن لفظ کے روایت کے لفظ ہے مقتل کے لفظ ہے کہ میرے مولا حسین کبھی دائیں ہو جاتے تھے کبھی بائیں ہو جاتے تھے, اپنی کمر پر ہاتھ آ چکے تھے اور رو کر کر کے تھے الان ان کا سرا ظہری, الان ان کا سرا ظہری, آئے میری کمر ٹوٹ گئی آئے میری کمر ٹوٹ گئی الان, اور ایک جملہ اور کہا اور جملہ سن جب کب کہا جب میرے مولا حسین پاک غازی پاک کے پاس آئے نا اور غازی عباس عباس علی علیہ السلام یا مولا نوکر کے سلام ہو غلام کا سلام ہو, غازی مجھے دیکھو کہ مولا میں کیسے دیکھوں, میری ایک آنکھ میں تیر ہے میری ایک آنکھ میں خون ہے, میرے مولا نے آنکھ سے خون صاف کیا, کہ غازی دیکھو غازی دیکھا, اب جب دیکھا نا ایک جملہ حسین نے کہا غازی غازی جو آنکھیں تیری خوف سے سوتی تھی نا اب وہ سو جائیں گی چین سے, اور جو بچے تیری وجہ سے سوتے تھے اب انہیں کبھی نیند نہیں آئے گی, ارے غازی کی وصیت ہو کیا مولا خیمے میں مجھے نہ لے جائیے گا, میں آپ کی بیٹی معصومہ سکینہ علیہ السلام سے شرمندہ ہوں, مالی کا وعدہ بھی ادا کر کے لیے, بس اللہ دارو ایک جملہ سنیے پھر معصوم حسین میں کہوں گا علم آ جائے گا, اب سنو گے کہ جملہ کیسا ہے کہ ادھر سے میرے مولا غازی کا علم لے کر حسین آئے خیمے میں پوچھے پتا چلا بیویوں کو کہ علم آ گیا ہے, اب ہوا کیا کہ بیوی بی نے کیا کہ آپ جان کے جب کسی کی ہاں کوئی فوتگی ہو جائے کیا کرتے ہیں, شادی آپ نے بھی دیکھا غسل دیتی ہے کفن دیتی ہے پھر تھوڑی دیر کے لیے میت مرد کا ہو میت خواتین کا ہو بڑا ہو چھوٹا ہو اٹھا کر کہاں لے جاتے ہیں خواتین کے پاس لے جاتے ہیں خواتین کے پاس لے جاتے ہیں, اب غازی تو آیا نہیں تھا اکبر آیا تھا خیمے میں قاسم آیا تھا خیمے میں, ارے ارے یہ غازی ہے خیمے میں تو آیا نہیں, خیمے میں کیا آیا خیمے میں علم آیا, جب خیمے میں علم آیا بی بی زینب نے غازی کی شمیر سمجھتے ہوئے ارے علم کو لے جایا, کیا بی بی ہو میں تمہارے پردے کی دامن تھی, بی بی نے سر سے چادر اٹھائی اور تین بار کہا واحدہ واحدہ ہائے زینب کا بندہ ماتم حسین یا حسین یا حسین دیا ہاں
Yeah.
सदाए लोगों आए
مسلمانوں سے اب آتی ہے سکینہ کی صدائیں لوگوں آئے زندانوں سے اب آتی ہے سکینہ کی صدائیں لوگوں آئے زندانوں سے اب آتی ہے سکینہ مسلمانوں سے اب آتی ہے سکینہ کی صدائیں لوگوں کو آئے زندانوں سے اب آتی ہے سکینہ کی صدائیں لوگوں کو آئے زندانوں سے اب آتی بولے سرکار کی سکینہ یہ مقدر تیرا بولے سرکار کی سکینہ یہ مقدر تیرا میں کفن تجھے ابھی آتی ہے سکینہ کی صدائیں لوگوں کو آئے زندانوں سے ابھی آتی ہے سکینہ کی صدائیں لوگوں کو آئے زندانوں سے ابھی آتی ہے سکینہ مسلمانوں سے اب آتی ہے سکینہ کی صدائیں لوگوں کو آئے زندانوں سے اب آتی ہے سکینہ کی صدائیں لوگوں کو آئے زندانوں سے اب آتی ہے سکینہ سکینہ کی صدائیں لوگوں کو آئے زندانوں سے اب بھی آتی ہے سکینہ خانوں سے اب بھی آتی ہے سکینہ کی صدائیں لوگوں کو آئے زندانوں سے اب بھی آتی ہے سکینہ کی صدا سے بابا میرے بابا کو ملا تو میں دعائیں دوں گی سسکیالے کے جو کہتی تھی مسلمانوں سے
بھی آتی ہے سکینہ کی صدائیں لوگوں آئے زندانوں سے کبھی آتی ہے سکینہ کی صدائیں لوگوں آئے زندانوں سے کبھی آتی ہے سکینہ کی صدائیں سکینہ کی صدائیں لوگوں آئے زندانوں سے ابھی آتی ہے سکینہ کی صدائیں لوگوں آئے زندانوں سے ابھی آتی ہے سکینہ کی صدائیں سکینہ کی صدائیں لوگوں آئے زندانوں سے ابھی آتی ہے سکینہ کی صدائیں لوگوں آئے زندانوں سے ابھی آتی ہے سکینہ کی صدائیں مسلمانوں سے ابھی آتی ہے سکینہ کی صدائیں لوگوں لبے دریا سے علمدار کی آئی ہے صدا لبے دریا سے علمدار کی آئی ہے صدا ہے سکینہ سکینہ کی صدائیں لوگوں آئے زندانوں سے ابھی آتی ہے سکینہ کی صدائیں لوگوں آئے زندانوں سے ابھی آتی ہے سکینہ کی صدائیں لوگوں آئے سکینہ کی صدائیں لوگوں آئے زندانوں سے ابھی آتی ہے سکینہ کی صدائیں لوگوں
سے کبھی آتی ہے سکینہ کی صدائیں لوگوں آئے زندانوں سے کبھی آتی ہے سکینہ کی صدائیں لوگوں آئے زندانوں سے کبھی آتی ہے سکینہ کی صدائیں سکینہ کی صدائیں لوگوں آئے زندانوں سے کبھی آتی ہے سکینہ کی صدائیں لوگوں آئے زندانوں سے کبھی آتی ہے سکینہ کی صدائیں لوگوں آئے سکینہ کی صدائیں لوگوں آئے زندانوں سے کبھی آتی ہے سکینہ کی صدائیں لوگوں آئے زندانوں سے کبھی آتی ہے سکینہ کی صدائیں لوگوں آئے زندانوں سے سکینہ کی صدائیں لوگوں کو آئے زندانوں سے کبھی آتی ہے سکینہ کی صدائیں لوگوں کو آئے زندانوں سے کبھی آتی ہے سکینہ کی صدائیں لوگوں کو آئے کبھی آتی ہے سکینہ کی صدائیں لوگوں آئے زندانوں سے کبھی آتی ہے سکینہ کی صدائیں لوگوں آئے زندانوں سے کبھی آتی ہے سکینہ کی صدائیں لوگوں آئے میں آل محمد ہے اختر کی دعا آئے میں آل محمد ہے اختر کی دعا صدقہ حسین کا ہے مولا صدا ہے مادر حشر تک کونی صدا کونی عزا
بھی آتی ہے سکینہ کی صدائے لوگوں ہائے زندہ کو سے بھی آتی ہے سکینہ کی صدائے لوگوں ہائے زندہ کو سے بھی آتی ہے سکینہ محمد صلوات